मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। अल्लाह कह रहे हैं अल्लाह से ज्यादा कौन सच बोलेगा। तो कुछ सच अल्लाह ने बोले हैं जो हमें कड़वे लगते हैं। सच आपको पता है ना, हमेशा कड़वा लगता है ना। तो देखो अक्लमंद वो है जो उस कड़वे सच को मान ले। कुछ सच अल्लाह ने कहे हैं वो हमें कड़वे लगते हैं। आज अगर नहीं माना हमने उस सच को तो कल हमारी जिंदगी बर्बाद होने वाली। वो सच क्या है? अल्लाह ने हमें बताया, या अय्युहन्नास इन कुंतुम फी रैबिम मिनल बास, ए लोगो मरने के बाद खत्म नहीं हो जाते, मिट्टी होके जिस्म जाया होता है, रूह खत्म नहीं होती। वअन्नल्लाह यबअसु मन फिल कुबूर, वो तुम्हें दोबारा इंसान बना के जिंदा करेगा। ये एक सच है जो किसने कहा है? अल्लाह ने कहा है। तुम्हें यकीन नहीं आता कैसे जिंदा करेगा? तुम कहते हो मर के मिट्टी होके खत्म हो जाते हैं, जिंदा कहां से होंगे? फइन्ना खलकनाकुम मिन तुराब, तुम्हें हमारी कुदरत पे यकीन नहीं आता। देखो पहली मर्तबा मिट्टी से बनाया, सुम्मा मिन नुत्फा, फिर उस मिट्टी को मनी का कतरा बना दिया हमने, जो माँ के रहम में जाता है, औरत के रहम में जाता है। फिर वहां से क्या होता है? वो मनी का कतरा खून के लूथड़े में तब्दील होता है। जो खुदा मिट्टी से मनी बना सकता है, मनी से खून बना सकता है, सुम्मा मिन मुज़गा, फिर उससे गोश्त का लूथड़ा बनाता है, फकस, और फिर क्या, उससे हड्डियां बनाता है। फकसौनल इज़ाम लहमा, उन हड्डियों पे फिर गोश्त चढ़ाता है। सुम्मा अंशअनाहु खल्कन आखर, फिर खूबसूरत बच्चा बना के माँ के पेट में आंख, नाक, कान, दिल, दिमाग, जिगर, गुर्दे, फेफड़े, कलेजी, नाखून, ये सारी की सारी चीजें माँ के पेट में कोई डेंटिंग पेंटिंग वाला मजदूर नहीं बैठा हुआ। एक गाड़ी कंपनी में तैयार होती है, सैकड़ों मुलाजिम, कोई टायर लगा रहा है, कोई इसके स्क्रू टाइट कर रहा है, कोई स्टीयरिंग बना रहा है, लेकिन माँ के पेट में गाड़ी से ज्यादा पेचीदा मशीन तैयार हो रही है जिसको इंसान कहते हैं। ऐसा इंसान माँ के पेट में तैयार हो रहा है और कोई मजदूर माँ के पेट में बैठा हुआ काम नहीं कर रहा। फी ज़ुलुमातिन सलास, तीन अंधेरों के अंदर, रहम की झिल्ली, फिर पेट का अंधेरा, फिर माँ की खाल का अंधेरा, इन तीन अंधेरों के अंदर इंसान की कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा होता है। कोई ठेकेदार माँ के पेट में बैठा हुआ नजर नहीं आएगा। सुम्मा अंशअनाहु खल्कन आखर, फिर हम तुम्हें माँ के पेट से बाहर निकालते हैं और एक नई तख्लीक में तुम्हें जन्म देते हैं, माँ की छातियों में चश्मे जारी कर देते हैं, फिर आसमान से तुम्हारी रोजी के लिए बारिशें बरसाते हैं। हत्ता इज़ा बलग अशुद्धहु, यहां तक के जवानी की दहलीज पर तुम कदम रखते हो। जो खुदा ये सारे काम तरतीबवार कर सकता है, वो खुदा मुर्दे को क़यामत के दिन जान डाल के अपने सामने खड़ा कर सकता है। ये एक सच है जो किसने कहा है? अल्लाह ने। सिर्फ इतनी ही बात होती तो ये सच कड़वा ना लगता हमें, बल्कि मजेदार होता ये सच। ये तो बड़ा अच्छा सच है ना कि हम मर के खत्म नहीं होते, दोबारा जिंदा होंगे, दोबारा लाइफ को एंजॉय करेंगे, दोबारा सुट्टे लगाएंगे। क्या ख्याल है भाई? ये सच तो बड़ा मजेदार है ना। देखो काफिर कहता है मर गए तो कहानी खत्म। ये झूठ कड़वा है। काफिर झूठ बोलता है, मर के मिट्टी होके क्या हो गए? खत्म। लेकिन ये झूठ बजाहिर कड़वा है। कड़वा इसलिए कि यार बस मर गए तो खत्म कहानी। अल्लाह एक सच बोल रहा है कि खत्म नहीं होते, दोबारा जिंदगी मिलेगी। ये सच है, कड़वा नहीं लग रहा, ये तो बड़ा मीठा सच है। लेकिन इस सच के बाद एक और सच अल्लाह ने कहा है, वो बड़ा कड़वा है। समझ में आ रही है बात कि नहीं आ रही है? इसके बाद अल्लाह ने एक सच कहा है। वो सच क्या है? लतुसअलुन्न यौमइज़िन अनिन नईम, आज जो नेमतें तुम्हें मिली हुई है ना, आज नेमत है, नेमत का हिसाब बोलो। बोल ही नहीं रहे यार। लियारी स्टेशन भी वही निकला जो अंडा मोड़ स्टेशन है। आज नेमतें हैं। रात को गहरी नींद सोगे, नेमत है या नहीं है? सुबह नींद से बेदार होगे, नेमत है या नहीं है? सुबह नाश्ता करोगे, नेमत है या नहीं है?
دوپہر بھوک لگتی ہے اللہ کھانا کھلاتا ہے، نعمت ہے یا نہیں ہے؟ آپ کو اللہ نے گھر دیا، ٹھکانہ دیا، نعمت ہے یا نہیں ہے؟ آپ کو آپ کی ماں کا سایہ دیا جس نے آپ کو بچپن میں محبت سے پالا، اگر ماں نہ ہوتی کوئی اور عورت اس طرح پال لیتی جیسے ماں پالتی ہے، نعمت ہے یا نہیں ہے؟ آپ کو خدا نے باپ کا سایہ دیا جس نے آپ کی ماں کو شیلٹر دیا، تحفظ دیا کہ عزت کے ساتھ آپ کو پالے، روڈوں پہ لے کے نہ گھومے آپ کو، یہ خدا نے باپ کی شکل میں نعمت دی یا نہیں دی؟ پھر اللہ نے آپ کو دیکھنے والی آنکھیں دی، یہ نعمت ہے یا نہیں ہے؟ سونگھنے والی ناک دی، یہ نعمت ہے یا نہیں ہے؟ قل ارأیتم ان اخذ اللہ سمعکم وابصارکم وختم علی قلوبکم من الہ غیر اللہ یاتیکم بی، بتاؤ اگر اللہ آنکھوں سے دیکھنے میں بینائی سلب کر لے، دیکھنے کی طاقت سلب کر لے، کانوں میں سننے کی طاقت چھین لے اللہ تعالیٰ، اور دلوں پہ مہر لگا دے، سمجھنے کی صلاحیت ختم ہو جائے، تو اللہ کے سوا کون ہے جو ان طاقتوں کو دوبارہ بحال کرے؟ آنکھ دینے والا بھی اللہ، اور آنکھوں کی بینائی باقی بھی کس نے رکھی ہے؟ اللہ نے رکھی۔ سننے کی طاقت دینے والا بھی اللہ، اور سننے کی طاقت باقی کس نے رکھی ہے؟ اللہ نے۔ ناک میں سونگھنے کی طاقت دی بھی اللہ نے۔ کوئی کون سے آلات لگے ہوئے ناک میں نظر آتے ہیں کیا؟ عجیب ہے، 2 سوراخ ہیں، کوئی چیز قریب لے کے جاؤ فوراً پتہ چل جائے گا بدبودار ہے خوشبودار ہے، ہاتھ کے قریب لے کر آؤ گے نہیں پتہ چلے گا، پاؤں کے قریب لے کے جاؤ گے نہیں پتہ چلے گا، آنکھ کے قریب لے کے جاؤ گے نہیں پتہ چلے گا، کان کے قریب لے کے جاؤ گے نہیں پتہ چلے گا، جیسے ہی ناک کے قریب لے کر آئے ایک دم ناک سگنل دیتی ہے، بھینی بھینی خوشبو آ رہی ہے یا بدبو آ رہی ہے۔ سننے کی طاقت کے لیے یہاں سوراخ رکھ دیے، ناک کے قریب آواز جائے گی نہیں سنائی دے گا، منہ کے قریب آواز جائے گی نہیں سنائی دے گا، یہ والے سوراخ آوازوں کی لہروں کو کیچ کر رہے ہیں، یہ والے سوراخ دیکھ رہے ہیں سامنے۔ ناک سے کان سے دیکھ نہیں سکتا، لیکن آنکھوں سے دیکھتا ہے انسان، دماغ سے سوچتا ہے، معدے سے ہضم کرتا ہے، ہاتھوں سے پکڑتا ہے، ٹانگوں سے چلتا ہے، ایسے جوڑ لگا دیے اس نے، ایک جوڑ بھی آپ کی انگلی کا دائیں بائیں ہو گیا، آپ میں پکڑنے کی صلاحیت ختم ہو جائے گی۔ ہمارے ایک دوست جاننے والے، ان کی آنکھوں میں پلک جھپکنے کی صلاحیت ختم ہو گئی، پلک نیچے لے کے جاتے ہیں تو اوپر نہیں آتی، اوپر لے کے جاتے ہیں باندھنا پڑتا ہے ان کو۔ وہ کہتے تھے، مجھے کسی نے ان کے بارے میں بتایا، وہ کہتے تھے کوئی کروڑوں روپے مجھ سے لے لے، کروڑوں روپے لے لے، میری آنکھوں میں جو لوگ ہم آنکھوں کے پلکوں کو اوپر نیچے کرتے یہ صلاحیت لوٹا دے، میں ساری جائیداد اپنی دینے کے لیے تیار ہوں۔ ہمیں نہیں پتا یہ جو ہم آنکھیں کے پلک جھپکتے ہیں نا، یہ آپ بتاؤ تھوڑی دیر کے لیے آپ آنکھ کھلی رکھو اور نیچے نہ لے جا سکو، کس قدر ٹینشن میں انسان آتا ہے کہ نہیں آتا ہے؟ اندھا ہو جائے دیکھنے سے، وہ آنکھیں خشک ہونے لگتی ہیں، اور اگر یہ نیچے لے کے گئے اوپر نہیں ہو رہی اب آپ سے، کس قدر بار بار آنکھوں کو کیا کرنا پڑے گا؟ ہاتھ سے اوپر کرنا پڑے گا۔ ایک یہ پلک کی نعمت جو اللہ نے عطا فرمائی ہے، جس سے آنکھوں کا حسن بھی برقرار، جس سے دیکھنے کی طاقت بھی برقرار، اللہ یہ نعمت اگر آپ سے چھین لے، آپ کروڑوں اربوں روپے بولی لگا کے اپنی اس نعمت کو واپس لانے کی کوشش کرو گے۔ یہ اتنی بڑی نعمت اللہ نے ہمیں عطا فرمائی ہے۔ ایک بزرگ تھے، ان سے کسی نے کہا کہ بادشاہ نے کہا، وقت بادشاہ تھا نافرمان، خدا کا باغی، انسان کے پاس حکومت اور دولت آتی ہے نا تو ظلم اور عیاشی اس کے ساتھ ساتھ آتی ہے۔ غریب آدمی دین پہ زیادہ چلتا ہے بنسبت دولت مند کے۔ تو اس بادشاہ نے کہا ایک بزرگ کو کہ میں آپ کو اپنے ملک کی آدھی سلطنت دینا چاہتا ہوں۔ ان بزرگ نے کہا کہ میری نظر میں تیری پوری سلطنت کی قیمت 2 ٹکے کے برابر بولو نہیں۔ بادشاہ نے کہا یہ کیسی بات کر رہا ہے بھائی، 2 ٹکا سمجھتے ہیں؟ بنگلہ دیش کی کرنسی 1 روپیہ 1 ٹکا کہلاتا ہے، سمجھ رہے ہو نا؟ کہتے ہیں نا ٹکے کا آدمی نہیں ہے، باتیں بڑی بڑی کر رہا ہے۔ تو ان بادشاہ نے کہا بزرگ سے کہ میں آپ کو اپنے ملک کی آدھی سلطنت بولو دینا چاہتا ہوں۔ اس نے کہا کہ 2 ٹکے کی میری نظر میں تیری سلطنت کی ویلیو نہیں ہے۔ بزرگ وہ بادشاہ حیران ہوا، یار کروڑوں اربوں روپے کی مالیت، میرا ملک، اور یہ کہہ رہے ہیں 2 ٹکے کی۔